ڈی ایچ اے ملتان اب آ رہا ہے آپ کے شہر کوئٹہ میں. فرام 27 to 29 مئی کوئٹہ انٹرنیشنل پراپرٹی ایکسپو 2022. اسپیشل انوینٹری آف فائلز اینڈ پلاٹس فار بلوچستان ریزیڈنٹس. بلوچستان کے شہریوں کے لیے ڈی ایچ اے ملتان میں انویسٹ کرنے کا سنہری موقع. سو جوائن اس ایٹ کوئٹہ انٹرنیشنل پراپرٹی ایکسپو الجنت پیلس نیئر سروے 144 اپوزٹ کوئٹہ کمرشل سینٹر کوئٹہ.